یہاں کا زمیندار بہت لوگ کم ہو گئے پہلے تھا 100% اس وقت 50% ہے والا پہلے تھی ادھر بھیڑ رہتا تھا کسی جگہ نہیں ملتا ہے کشتی لانے کا ادھر نہ جانے کا بھائی ڈاکن دا خریدار بوٹ تم کتنا ٹور پکان ٹھوٹ دیو سے چل رہا ہے مگر جب سے یہاں کا گورنمنٹ نے پلان بنایا یہاں کا لوگ ہے جو شفٹ دوسری جگہ کریں گے اس پہ 110% اثر پڑا کیونکہ یہاں کا جو پاپولیشن ہے وہ دوسری جگہ شفٹ ہو گئے کیونکہ یہاں کا زمیندار بہت لوگ کم ہو گئے پہلے تھا 100% اس وقت 50% ہے والا سالوں میں اگر ایسا ہی چل گیا یہ ختم ہو جائیں گے پہلے تھی ادھر بھیڑ رہتا تھا کسی جگہ نہیں ملتا ہے کشتی لانے کا ادھر نہ جانے کا اتنی بھیڑ رہتے تھے آج بہت کم ہے